हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 4 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज से यहाँ पर आए हुए पूरा एक हफ्ता गुजर चुका था। उसका यावर का आमना सामना तो बड़ा नहीं हुआ था। यावर ने बाप की जगह कागजात नामजदगी जमा करवा दिए थे और अब वो और हाजम इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ थे। यावर हुमायूं के मुकाबले में हाजम ऑक्सफोर्ड का ग्रेजुएटेड था। दोनों ही मुतअम्मल मज़ाहिर थे, लेकिन यावर हुमायूं थोड़ा शिद्दत पसंद वाक़या हुआ था। बाप की मौत ने उसे बहुत ही अग्रेसिव बना दिया था। उसकी तकरीरों में भी एक अलग किस्म का जोश होता था। वो किसी भी हजूम को अपनी बातों से काल करने की सलाहियत रखता था और वो अपनी इस खूबी से बखूबी वाकिफ था। उसका भरपूर इस्तेमाल भी कर रहा था। हाजम और यावर की स्कूलिंग एक ही इंस्टीट्यूट से हुई थी। हाजम एक बहुत अच्छा मुकर्रर था। वो टीवी चैनल्स पर अपनी पार्टी का स्पोकन पर्सन भी था। दोनों नौजवानों के हीरो थे। यावर को अपने इलाके के लिए पहले से काम करने का एडवांटेज भी हासिल था। फिर बाप के सालों की मेहनत भी शामिल थी। जोरा को लग रहा था कि हाजम तो यहाँ पर चौका भूल ही क्या था। उसकी हर सुबह का आगाज हाजम के इंतजार से शुरू होता था और फिर सारा दिन इसी इंतजार में खत्म हो जाता था। उसे आज रुबीना बेगम ने बताया था कि हाजम उसे लेने आ रहा है, इसलिए वो तैयार है। वो तैयार होकर आए तो उसे रुबीना बेगम ने स्टडी रूम से कोई किताब लाने के लिए भेज दिया। वो किताबों की दिलदा खुशी खुशी चाह दी थी। जिस बार स्टडी रूम में दाल हुई तो सामने ही चावल किसी फाइल की वर्कदानी में मसरूफ था। उसकी हैरानगी से जोरा को देखा और वापस फाइल पर झुक गया। जोरा भी उसे इग्नोर करते हुए बुक शेल्फ की तरफ बढ़ गई। वह भी बुक शेल्फ के पास ही पहुंची थी जब डोर एक जोरदार आवाज के साथ बंद किया गया। जोरा भागकर वापस डोर तक पहुंच गई, लेकिन वो बाहर से लाक हो चुका था। जोरा लाक को दोनों हाथों से घुमाने लगी, लेकिन अब देर हो चुकी थी। वो एक जार में फंस चुके थे। वो जोर से दरवाजे पर हाथ मारने लगी और जोर जोर से बारी बारी सबको आवाजें देने लगी। ये सब कुछ देखता हुआ चावर अपनी जगह से उठा और एक साइड से दरवाजे की मास्टर की ढूंढने लगा, जो कि हर वक्त एक महसूस जगह पर मौजूद होते थे। वो चाबी लेकर जूं ही मुड़ा, उसे बाहर से हाजम की आवाज सुनाई दी, जो जोरा को ही पुकारा था। उसके साथ अदीना, रबीना बेगम और सीमा बेगम की आवाजें भी आने लगे। जोरा के होंठों पर कफल आ गया था। उसने मुड़कर एक दरिजीदा नजर यावर पर डाली थी, जिसका रंग लट्ठे की मानस सफेद पड़ गया था। यावर का दिल किया वो खुद की जान ले ले। बाहर से लाख खुलने के आवाज आ रही थी और जोरा को लगा कि अन करीब बेहोश होकर गिर जाएगी। उसे खुद दरवाजे के हैंडल को दोनों हाथों से थाम लिया था। तभी उसने यावर को तेजी से अपनी तरफ बढ़ता देखा, जो तेजी से उसके करीब से गुजरता हुआ दूसरी तरफ मौजूद एक दरवाजे में गुम हो गया था। वो एक पुराना स्टोर रूम था। दाल होते हुए यावर ने सबसे पहले अपना मोबाइल ऑफ किया था। जो ही दरवाजा खुला, जोरा तेजी से बाहर निकली और हाजम के सीने से आ लगी। वो हिचकियों से रोने लगी थी। हाजम ने सबके सामने हजर लोग उसे खुद से दूर किया और हाथ पकड़ कर हाल में लिया, जहाँ पर नाना और नानी जान मौजूद है। उसे एक तरफ बिठाकर पानी उसके लब्बों से लगा दिया था। दूसरी तरफ रुबीना बेगम और अदीना हैरान थी कि यावर कहाँ गया। उन्होंने तो आज जोरा और हाजम को अलग करने का पूरा बंदोबस्त कर लिया था, लेकिन दरवाजा खुलने पर यावर को ना पाकर वो सब बदमजा हुई और अब मुंह लटकाकर इस साइड पर खड़े थे। काफी देर तक जब सब आवाजें आना बंद होगी तो यावर दबे पांव स्टोर रूम से निकला और अपने कमरे में आ गया। उसने कोट और ताक की तरफ फेंका। एक मजबूत और पुरएतमाद मर्द होकर भी इस सिचुएशन में उसकी पेशानी पसीने से तैरती। उसने दोनों उंगलियों से अपनी पेशानी मसली और एक लंबा सांस पाकर वार्डरोब से अपने कपड़े लेकर वॉशरूम में घुस गया। शावर लेकर वापस आया और मोबाइल ऑन करके नीचे चला गया। उसे जोरा को देखने से एहतराज पड़ता था, लेकिन फिर भी अपने दिल के सुकून के लिए उसकी तरफ देखा तो उसके लिए अफसोस हुआ कि काश वो उसकी तरफ ना देता, क्योंकि वो उसे देख रही थी। उसकी नजरों में उसको देखकर एक खौफ था, एक नफरत थी, और वह मुजरम ना होते हुए भी खुद को उसका मुजरम समझने लगा। उसके लिए वहां पर खड़े रहना मुश्किल हो गया था और वो हाजम से किसी मीटिंग का बहाना करके वहां से चला गया था। फिर सीमा बेगम के बहुत इसरार करने के बाद भी जोरा वहां ना लगी और हाजम की नजरें उसके चेहरे पर मरकूज थी। उसकी आंखों में एक खौफ था। हाजम खान उसे पहले बता चुका था कि उस पर एतबार नहीं करता और अगर आज वो यावर को देख लेता तो आगे के बारे में सोच कर ही उसने झुरझुरे लिए थे। यावर रात को वापस लौटा तो उसका मूड ऑफ था। वो काफी देर दादा जान के साथ बैठा रहा। दादा जान और दादी जान के कमरे में जाने के बाद वो अदीना की तरफ मुड़ा। अदीना, तुम कब जा रही हो वापस शहर? तुम्हारी चुन्नी खुल चुकी है और तुम्हारी पढ़ाई का भी हर्ज हो रहा है। तुम कल तैयार है ना? मैं शहर जाऊंगा तो तुम्हें छोड़ आऊंगा। अदीना ने मदद के लिए रुबीना बेगम की तरफ देखा, क्योंकि अब पढ़ाई से उसे कोई भी दिलचस्पी ना थी। वो तो बस गाँव से जान छुड़वाने के लिए उसने एडमिशन ले लिया, लेकिन अब चूंकि हाजम भी लौट आया था तो वो शहर क्यों जाती है? उसे जवानी के दहलीज पर कदम रखा तो अपने नाम के साथ हमेशा हाजम का नाम सुना। रबीना बेगम ने उसे बताया था कि उसे उनकी बहू बनना है और वह भी उसके हवाब देखने लगे। भला हाजम आज मोहब्बत करने के लिए किसी तो जी की जरूरत है। वो तो एक साहिर था जो जहाँ जाता था सबको अपने सह में जकड़ लेता था। वो भी उसके सह में मुतला हो गए थे। वो तो उसके रूह में बसा था, लेकिन हाजम खान ने अपने जज्बा में सिर्फ बीवी के लिए समा कर रखे थे। लेकिन जब
بیوی پاس تھی تو وہ کشمکش کا شکار تھا. اسے اس سے محبت تو تھی لیکن اعتبار نہ تھا. اور شاید زہرہ جمال اپنی ساری زندگی تیاگ کر کے بھی اعتبار حاصل نہ کر سکے کیونکہ اس کے آس پاس سازشوں کا ایک جال بنا جا رہا تھا. اور پھر جب شوہر کی زندگی میں دوسری عورت آ جائے تو پہلی والی کی ناقدری ہی ہوتی ہے. میں سونے جا رہا ہوں, صبح سویرے تیار ہو جانا. لیکن جابر بیٹا, ابھی ہمایوں کو ہم سے جدا ہوئے کتنے دنوں میں ہے, بچے اکیلے کیسے رہ گئے؟ جاور اپنا غصہ دباتے ہوئے تیز سے پلٹا. پھوپھو, آپ ادینہ کو اس کے حال پر چھوڑ دیں. اس کو بتاتے ہیں کہ آپ کے بیٹے کی شادی ہو چکی ہے. آپ اپنے بیٹے کو زندگی میں آگے بڑھنے دیں, ماضی میں جینا چھوڑ دیں. اس کو بھی کہیں کہ وہ بھی ماضی کو بھول جائے. آپ لوگوں جو کچھ کرتی پھر رہی ہیں نا, میں وہ سب جانتا ہوں. تم اگر سب جان ہی گئے ہو تو پھر سن لو, میرا بھائی تو اب اس دنیا میں نہیں رہا, اس لیے میں تم سے اپنے ہاضم کے لیے ادینہ کا رشتہ مانتی ہوں. تو پھر میرا جواب بھی سن لے, مجھے یہ رشتہ منظور نہیں ہے. میں ایک شادی شدہ شخص کے ہاتھ میں اپنی بینک کا ہاتھ نہیں دے سکتا. جاور, کیا ہمارے خاندان میں اس سے پہلے کسی نے دوسری شادی نہیں کی ہے؟ پھر بھی اگر تمہیں اس کی شادی شدہ ہونے پر اعتراض ہے تو خازن زہرہ کو طلاق دے دے گا. جاور نے حیرت سے اپنے بھوبو کو دیکھا جو ایک عورت ہو کر دوسری عورت کو برباد کرنے پر تلے ہوئے تھے. میں پھر بھی ادینہ کی شادی حازم سے نہیں کروں گا. اس نے بات ختم کر دی. لیکن بھائی, مجھے حاتم خان سے شادی کرنی ہے. ہر حال میں مجھے اس کی شادی شدہ ہونے پر کوئی بھی اعتراض نہیں ہے. ادینہ, بعد میں بات کریں گے. نہیں بھائی, جو بات ہوگی وہ ابھی ہوگی, اسی وقت. آپ پھوپھو کو ہاں میں جواب دے دے. ادینہ, وہ بچپن سے اسے پسند کرتا ہے. تم اس کی زندگی میں کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرتے. میں اس کی زندگی میں اپنی جگہ بنا لوں گی, وہ میرا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے پھوپھو, آپ پہلے اپنے بیٹے سے بات کر لیں. اگر وہ راضی ہے تو مجھے کوئی بھی اعتراض نہیں ہوگا. جاور کو پورا یقین تھا کہ حازم کبھی بھی نہیں مانے گا. اس کا خیال تھا کہ بلا زہرہ جمال جیسی عورت جس مرد کی زندگی میں ہو وہ کسی اور کی طرف مڑ کر بھی کیوں دیکھے گا. لیکن وہ غلط تھا. جاور, میں نے حاتم سے پہلی بات کر لیا, اسے کوئی بھی اعتراض نہیں ہے. جاور کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آتا. جو وہ سن رہا تھا وہ سچ ہے. اس نے افسوس سے اپنی بہن پر ایک نظر ڈالی جو خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارتی اور خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا. پھر ادینہ نے واپس جانے سے منع کر دیا تھا. وہ بھی زبردستی کا کاہل نہیں تھا. دونوں بہن بھائی میں ناراضگی چل رہی تھی. جاور اس کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا جبکہ ادینہ کو بھی بات سننے کو تیار ہی نہ تھی. جاور نے اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا. الیکشن کی تیاریاں اپنے عروج پر تھی. الیکشن سے 2 دن پہلے دونوں پارٹیوں کے حامیوں کے درمیان ایک معرکہ ہوا تھا. دونوں اطراف سے فائرنگ کا تبادلہ بھی ہوا تھا. موقع پر موجود جاور نے اپنے بندوق کو فائرنگ سے روک دیا تھا اور خود سامنے کا کھڑا ہو گیا. اس کو دیکھ کر دوسری طرف سے بھی فائرنگ روکتی گئی تھی. اس نے دوسری پارٹی کے اراکین کو بیٹھ کر بات چیت کرنے کی دعوت دی تھی اور طویل مشاورات کے بعد یہ طے پایا تھا کہ الیکشن والے دن کسی بھی پولیس اسٹیشن پر کسی بھی قسم کا اسلحہ نہیں لایا جائے گا. جیت اور ہار جس بھی فریق کی ہوگی, دوسرا ہندا پیشانی سے اپنی ہار تسلیم کرے گا. اس کے اس عمل سے علاقے میں اس کی عزت میں مزید اضافہ ہوا تھا. الیکشن کا دن آن پہنچا تھا. حاتم صبح صبح نکل گیا تھا. ماں اور دادی سے دوائیں لیتا ہوا وہ سارا دن مختلف پولنگ اسٹیشن پر پہنچا تھا. اپنے حمایتیوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے مختصر اور جامعہ سے گفتگو کر کے اپنی اگلی منزل کی طرف بڑھ جاتا تھا. بہت سی جگہوں سے دھاندلی کی شکایات بھی موصول ہوئی تھی. پاکستان میں الیکشن ہو اور اس طرح کی خبریں سننے کو نہ ملے, ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. آخرکار یہ بہت سے مصروف اور تھکا دینے والا دن اپنے اہتمام کو پہنچا تھا. سب لوگ سڑے شام ہی ٹی وی کے اسکرین کے آگے بیٹھ گئے تھے. حویلی میں اس وقت سب لوگ بڑے صاحب میں موجود تھے. ابتدائی معلومات کے مطابق جاور حمایوں اور حازم خان ہارے تھے. ہر ایک پولنگ اسٹیشن کے رزلٹ کے بعد سب کی دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی. حازم کی کوئی خبر نہ آتی کہ وہ کہاں ہے, جبکہ رمیز صاحب ہاتھ تھوڑی دیر کے بعد فون کان سے لگائے باہر کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے. جوں نتائج کا اعلان ہو رہا تھا رمیز صاحب کی پریشانی میں اضافہ ہو رہا تھا. زہرہ بھی دل تھام کر بیٹھی تھی. لبوں پر حازم خان کی دعائیں بھی جاری تھی. کافی دیر بیٹھنے کے بعد جب اس کو لگا کہ اب اس کا جیتنا مشکل ہے تو وہ کمرے میں آگے. صبح بہت سویرے اٹھنے کی وجہ سے وہ جلد ہی نیند کی وادی میں گم ہو گئے. رات 12 بج کے بعد جب جاور کے اپنے حلقے کے نتائج سامنے آنے شروع ہوئے تو یکدم پوزیشن بدل گئے. یقینی شکست کی طرف جا رہے نتائج ایک دم ہی جیت کی طرف بڑھنے لگے تھے اور پھر صبح 4 بج کے قریب غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کا اعلان ہوا تھا جس میں 15,000 ووٹوں کی بڑھتری سے حازم خان اور جاور حمایوں جیت گئے تھے. پورے علاقے میں جشن کا سماں تھا. صبح اٹھی تو ہر طرف چہل پہل تھی. حویلی میں ہر آنے والے کا منہ میٹھا کروایا جا رہا تھا. گاؤں کے لوگ جوک تر جوک حویلی میں داخل ہو رہے تھے اور آغا جان کو مبارکباد دے رہے تھے. 10 بجے کے قریب حازم حویلی میں داخل ہوا اور ماں کے گلے لگ گیا.
اس کی پیشانی چوم کر ماں نے مبارکباد دی تھی اور آغا جان کا پوچھ کر ان کے کمرے کی طرف بڑھا جب روبینہ بیگم نے حازم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ حازم نے سوالے نظر سے ماں کی طرف دیکھا۔ حازم اپنا وعدہ یاد رکھنا۔ ان کی بات پر اس کی رنگت پھیکی پڑ گئی تھی۔ وہ بہت خوشی سے گھر آیا تھا لیکن اب اس کے قدم سست پڑ گئے تھے۔ وہ آغا جان کے کمرے میں داخل ہوا تو اسے دیکھ کر اپنی جگہ پر کھڑے ہو گئے تھے اور جوش سے حازم کی طرف بڑھے، اسے بیچ کا سینے سے لگایا اور کانوں سے تھام کر سامنے کیا۔ حازم، میرا بیٹا آج بولو، آج تمہیں کیا چاہیے؟ حازم نے ہونٹ پیچ کر آغا جان کو دیکھا۔ آغا جان، آج میں آپ سے جو بھی مانگوں گا دیں گے؟ کوئی شک نہیں، اس نے نفی میں سائز لایا۔ تو پھر بولو کیا چاہیے ہے؟ میں آپ سے کیا وعدہ پورا کیا، اب میں اپنی خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے دوسری شادی کی اجازت چاہیے۔ اس نے ماں کا ذکر نہیں کیا تھا۔ آغا جان کے ہاتھ اس کے کاندھے سے نیچے گر گئے تھے اور اس کے پیچھے دیکھنے لگے۔ حازم خان نے ان کی نظروں کے طاقت میں دیکھا تو کنگ رہ گیا۔ سامنے ہی آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے زورا جمع کر دیے۔ حازم اس پر ایک نظر ڈال کر اس کی سائڈ سے نکل کر چلا گیا۔ زورا ہوش میں آتی اس کے پیچھے بھاگ گئی تھی۔ وہ ماں کے قدمے میں چلایا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ وہ زورا جمع وہاں پر نہیں آئے گی، لیکن آج وہ ہوش میں کہاں تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے ہی روبینہ بیگم ٹانگ پر ٹانگ جمائے بیٹھے تھے۔ وہ انہیں اگنور کرتے ہوئے حازم کی طرف بڑھی جو کہ ونڈو کے پاس باہر کی طرف منہ کیے ہوئے کھڑا تھا۔ حازم خان، کہاں بھاگ رہے ہیں مجھ سے؟ مجھے بات کرنی ہے آپ سے۔ بولو، میں سن رہا ہوں۔ سرد و سپاٹا بات میں اس کے کان سے ٹکرایا تھے۔ میرا قصور کیا حامی ہے مجھ میں؟ کیا بتائیں گے کہ دنیا کو کہ کیا توجہ پیش کریں گے دوسری شادی کے لیے؟ اس کی طرف مڑا تھا، چبھتی نظریں اس کے چہرے پر جما کر بولا تھا، یہی کہوں گا کہ تم بانجھ ہو۔ حازم کے پاپا اس نے درزیدہ نظر سے اس کو دیکھا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر مجھے آپ سے طلاق چاہیے۔ حازم خان نے آگے بڑھ کر اسے گردن سے پکڑ لیا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو؟ ایک بار اور کہا تو یہی تمہیں گھر دوں گا، بچپن کی منقوہ ہو میری۔ اچھا، تبھی دوسری شادی کر رہے ہیں؟ حازم خان، جیسے آپ دوسری شادی کے لیے آقا جان سے اجازت لینے گیا نا، ایسے میں ابھی آقا جان کے پاس جاؤں گی اور آپ تب تک دوسری شادی نہیں کر سکتے جب تک مجھے طلاق نہیں دیں گے۔ اور یہ سب جب آپ نے مجھ سے نکاح کیا تھا نا، تبھی نکاح نامے میں یہ بات بھی لکھی گئی تھی اور یہ بات مجھے آغا جان ہی بتائی ہے۔ آپ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ میں آپ کے جواب کی منتظر رہوں گی۔ اور اس کی بات پر حازم سے زیادہ روبینہ بیگم شاک میں تھے۔ زورا جماعت دونوں پر ایک مسکراتی ہوئی نظر ڈال کر وہاں تک چلی آئی۔ حازم اس وقت آغا جان کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ آغا جان سرد و سپاٹا انداز لیے ہوئے تھا۔ حازم، ٹھیک ہے، تمہیں شادی کرنی ہے کر لو، لیکن پہلے تمہیں زورا کو طلاق دینی ہوگی۔ انہوں نے یہ بات کن دقتوں سے کہی تھی یہ وہی جانتے تھے۔ وہ اگر ان کا اکلوتا بیٹا تھا تو وہ بھی ان کی اکلوتی بیٹے تھی، ان کے محروم بیٹے کی نشانی۔ ان کی بات پر حازم نے درزیدہ نظر سے انہیں دیکھا تھا۔ آغا جان نے نظریں چرا لی تھی۔ تم اب جا سکتی ہو، مجھے اپنے فیصلے سے آگاہ کر دینا تاکہ میں اس کے لیے کوئی اچھا سا لڑکا ڈھونڈ کر اس کی شادی کر دوں جو اسے عزت و محبت اور تحفظ دے سکے۔ اگر میں انکار کر دوں تو ہم عدالت میں جائیں گے۔ آغا جان، آپ اچھا نہیں کر رہے، تو تم اس کے ساتھ اچھا کر رہی ہو نا؟ حازم خان اسے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ آغا جان، اسے کہیں کہ یہ بات تو وہ بھول جائے کہ میں کسی بھی حالت میں اسے چھوڑوں گا۔ آغا جان یہی تو چاہتے تھے، وہ تو آخری لمحے تک ان دونوں کو ساتھ دیکھنا چاہتے تھے۔ یاور ہمایوں نے ادینہ کو سمجھانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ کچھ بھی سننے کو تیار نہ تھے۔ بھائی، آپ اگر میرے اور حازم کے درمیان ہیں تو آپ میرے سب سے بڑے دشمن ہوں گے۔ ادینہ، تم محبت کے اصول میں پاگل ہو رہی ہو۔ تم کیوں نہیں سمجھتی میں اسے بچپن سے جانتا ہوں، وہ تمہارا ہو کر بھی کبھی تمہارا نہیں ہو سکے گا۔ زورا جمال اس کی رگ رگ میں بستی ہے۔ اپنی بات پر اسے ادینہ کے چہرے پر تنزیہ مسکراہٹ نمودار ہوتی ہوئی نظر آئے۔ اچھا ایسا ہے تو زورا جمال آپ کے روم نے زندگی بن کر دوڑ دیا، لیکن آپ تو اس کے بغیر رہ رہی ہیں نا؟ ادینہ، وہ اتنی زور سے بولا تھا کہ سہم سی گئے تھے۔ دوبارہ یہ بات اپنی زبان پر کبھی نہ لانا، یہ میری پہلی اور آخری وارننگ ہے۔ یاور نے مزید اس سے کوئی بھی بحث نہ کی تھی اور غصے سے اپنے کمرے میں چلایا، کوٹ اتار کر زور سے بیڈ پر پٹھا اور سگریٹ سلگا کر بیٹھ گیا۔ سگریٹ کے لمبے لمبے کش لیتا ہوا کچھ بلے بسے لمحات اس کی یادداشت کی دریچے میں لہرائے۔ وہ اس وقت ایگزامینیشن ہال میں بیٹھی تھی، پورا 1 گھنٹہ لیٹ تھی۔ اسے بہت سی باتیں سنانے کے بعد ایگزامینر نے بیٹھنے کی اجازت تو دے دی لیکن اسے اضافی وقت نہ دینے کی بابت بتایا۔ وہ تیزی سے پیپر حل کرنے لگی تھی لیکن جو وقت بیت رہا تھا اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ ہر 5 منٹ کے بعد اپنے آس پاس نظر دوڑاتی اور جو کوئی اسے پیپر جمع کرواتا ہوا نظر آتا وہ تیزی سے لکھنا شروع کر دیتی۔ آخرکار اسے ادھر ادھر دیکھ کر مزید وقت ضائع کرنے کی جگہ اپنی ساری توجہ پیپر پر دی اور جب وہ پورا پیپر حل کر کے اٹھی تو پورا حال خالی تھا۔ سامنے صرف ایگزامینر بیٹھا ہوا تھا جو پیپر ترتیب دے رہا تھا۔ اس نے پیپر جمع کروا کر جو ہی رخ موڑا
اسے اپنی سیٹ کے اینڈ پیچھے جاور ہمایوں ایک ٹانگ لمبی کر کے دوسری چیئر پر رکھے ہوئے دونوں ہاتھ سر کے پیچھے لے کر جا کر سہارا دیے ہوئے رکھے ہوئے تھا اور وہ ٹکٹکی باندھ اس کو دیکھ رہا تھا۔ زہرا جمال ایک تیز نظر پر ڈال کر باہر نکل گئی تھی۔ جاور نے جلدی سے اپنی جگہ چھوڑی، اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ ہیلو میڈم، شکریہ بھی کسی چیز کا نام ہوتا ہے، کس بات کے لیے شکریہ؟ اس نے ایک آئی برو اٹھا کر پوچھا تھا۔ ارے اگر میں نہ ہوتا تو وہ ایگزامینر تم سے کب کا پیپر لے چکا تھا۔ تم نہیں، آپ کہہ کر محتم کیا کرو۔ جی میڈم، جیسے آپ کا حکم۔ ویسے کیا شادی کے بعد بھی میں آپ کو تم نہیں کہہ سکوں گا؟ کس کی شادی؟ آپ کی اور میری شادی کے بعد۔ دیکھیے مسٹر جاور ہمایوں صاحب، آپ کو کوئی اپنی کلاس کی خوبصورت لڑکی دیکھ کر اسے افیئر چلا لے تو پلیز میری جان چھوڑ دیں۔ اسے باقاعدہ اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ زہرا جمال، یہ اپنے مشورے پاس رکھو، ویسے بھی ایک بات یاد رکھنا، تم اگر میری نہ ہو سکی تو کسی اور کا بھی نہیں ہونے دوں گا۔ اس کے دل میں صرف ایک ہی نام لکھا جا چکا ہے اور وہ تمہارا ہے۔ اسے دل کے موقع پر انگلی رکھتے ہوئے کہا تھا۔ ان لمحات کا سوچتے ہوئے جاور کی آنکھ سے ایک آنسو نکل کر اس کے دل میں جذب ہو گیا تھا۔ کبھی تم سے کہا تھا کہ تمہیں کسی کا نہیں ہونے دوں گا، اور آج تمہارا گھر بسانے کے لیے اپنوں سے لڑ رہا ہوں۔ میں تمہیں ٹوٹتے بکھرتے نہیں دے سکتا۔ میں تمہیں آباد دیکھنا چاہتا ہوں، خوش دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں تمہیں مزید امتحان میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ وہ اس وقت دادی جان کے کمرے میں تھی جب وہ آندھی طوفان کی طرح اندر داخل ہوا تھا۔ اسے بازو سے پکڑ کر کھانچتے ہوئے باہر لایا اور اس کو لے کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا جب اس کے کانوں میں ماں کی آواز گونجی۔ اس کا بازو چھوڑ کر پڑ رہا تھا۔ ہاضم، میں تمہیں خوشخبری سنانی تھی۔ ابا جان اور جاور نے رشتے کے لیے ہاں کر دیا اور ان کے باپ پر اس نے اس باب میں سائے لایا اور زہرا کے کلائے تھام کر اوپر کی طرف بڑھ گیا۔ روبینہ بیگم تل ملا کر ڈائے تھی۔ انہیں ہاضم کا اسے ایسے لے کر جانا بہت ہی کھلا تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے زہرا کا بازو چھوڑ دیا تھا۔ زہرا جمال، جب تک میرے ناکامی ہو اس گھر میں اس کمرے کے علاوہ کہیں نہیں تم جا سکتی، یہ بات تم ذہن نشین کر لو۔ اچھا، اور جب آپ کی دوسری بیوی آ جائے گی تب اسی کمرے میں صرف تمہارا ہی حق ہوگا، اگر تب تک تم میرے ساتھ رہی تو۔ ویسے تم تو بہت ہی بزدل ہو۔ میں تو سوچا تھا کہ جس قدر تم سے نفرت کرتا ہوں تم بھی مجھ سے کرتی ہو، لیکن نہیں، تم تو لگتا ہے بہت سی امیدیں لگائے بیٹھی ہو مجھ سے، تبھی تو میری شادی رکوانا چاہتی تھی۔ ویل، اگر تم چاہتی ہو تو میں تمہیں آزاد کر دوں۔ ویسے تمہیں شادی میں شرکت کرنی چاہیے۔ ایک بات اور، اگر تم کہہ دو نا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے تو میں تمہیں دوسری شادی نہ کرنے کے بارے میں سوچ سکتا ہوں۔ اس کے گلے آنسو کا گولا سا بنا تھا۔ وہ بہت کوشش کے بعد بھی بول نہ پائی تھی۔ خاموشی سے بیٹھ کے کونے پر لیٹ کر کمل تان لیا تھا۔ اگلی صبح ہاضم تیار ہو کر نیچے آیا تو آغا جان اور رمیز صاحب کو کہیں جانے کے لیے تیار پایا۔ آج کہاں کا پروگرام ہے؟ ہاضم نے بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ تمہارا رشتہ لینے جا رہے ہیں تمہارے نانا سے، ہمیں زہرا نے ہی تیار کیا ہے۔ ہاضم نے پلٹ کر زہرا کو دیکھا تھا جو مسکراتے اس کو دیکھ رہے تھے۔ ہاضم کی آنکھوں میں شولوں سی لپک تھی جبکہ زہرا جمال اب مطمئن تھے۔ اس وقت رمیز صاحب، آغا جان اور ربینہ بیگم بڑی حویلی میں موجود ہیں۔ ڈائننگ روم میں اس وقت مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ آغا جان کا مطالبہ سن کر سب لوگ خاموش ہو گئے تھے جبکہ ان کی نظریں یاور ہمایوں پر ٹکی ہوئی تھی جو گہری سوچ میں گم تھا۔ یاور بیٹا، جواب دو، آپ کو یہ رشتہ منظور ہے یا نہیں؟ اس نے ایک نظر اٹھا کر آغا جان کی طرف دیکھا اور کھنکار کا گلا صاف کیا۔ جی آغا جان، میری طرف سے رشتے کے لیے ایک شرط ہے۔ وہ بہت ہی ناپ تول کر بول رہا تھا۔ اگر آپ لوگوں کو میری شرط منظور ہے تو اگلے مہینے کی کسی بھی تاریخ کو آپ بارات لے کر آ سکتے ہیں۔ کیسی شرط؟ اس نے غور سے ان کے چہرے کو دیکھا تھا۔ آغا جان، اگر ہاضم کو ادینہ تک شادی کرنی ہے تو اسے زہرا کو طلاق دینی ہوگی۔ رمیز صاحب اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے جبکہ آغا جان اپنی جگہ پر پہلے بدل کر آ گیا۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ جواب رمیز صاحب کی طرف سے آیا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، اب یہ سوال لے کر دوبارہ یہاں پر نہیں آئیں گے۔ یاور نے اپنی طرف سے بات ختم کر دی تھی۔ رمیز صاحب دروازے کی طرف مڑ گئے تھے جب ان کے کانوں میں آغا جان کی آواز گونجی۔ ٹھیک ہے، ہمیں منظور ہے۔ اس بار ان کی بات پر یاور ہمایوں اپنی جگہ پر پہلے بدل کر آ گیا تھا۔ ان کے چہرے پر ایک سایہ سا آ کے لہرایا تھا۔ رمیز صاحب غصے سے وہاں سے چلے گئے تھے اور ربینہ بیگم ادینہ کو خوشخبری سنانے چلے گئے تھے جبکہ سیما بیگم آغا جان کے گلے لگ کر پھڑ پھڑ کر رو دی۔ آغا جان، یہ سب بہت ہی غلط ہو رہا ہے، یاور نے احتجاج کیا تھا۔ یہی صحیح ہے یاور، تم نے بہت اچھا کیا یہ شرط رکھ کر۔ اگر ہاضم کو اس سے محبت ہوئی تو وہ اسے نہیں چھوڑے گا۔ آغا جان، میں اسے بہت اچھی طرح جانتا ہوں۔ وہ انتقام کی آگ میں سب کچھ جلا دے گا، سب کچھ راکھ ہو جائے گا۔ ایک بے گناہ اس سب میں برباد ہو جائے گی۔ نہیں، برباد ہوگی وہ۔ میں کوئی اچھا سا لڑکا دے کر اس کی شادی کر دوں گا۔ آغا جان کی بات پر یاور ہمایوں نے اچھنبے سے ان کو دیکھا تھا جبکہ آغا جان بیٹی کی طرف مڑ گئے تھے۔ یاور ان پر ایک نظر ڈالتا ہوا وہاں سے نکل گیا تھا۔ ان کے نکلنے کے بعد آغا جان نے سیما بیگم کی طرف دیکھا۔ بیٹا، اپنی بات پر قائم رہنا۔
आगा जान, मैं आपसे वादा करती हूँ, वैसे मुझे उम्मीद है कि हाजम समझ जाएगा, वो जोरा को नहीं छोड़ेगा, मैं भी इसी उम्मीद पर हूँ। हाजम खान को जब ये शर्त बताई गई तो वो हत्ते से ही उखड़ गया था। ऐसा कभी नहीं हो सकता, मैं उसे किसी भी सूरत तलाक नहीं दूंगा। रुबीना बेगम उसे कलाई से पकड़कर अपने कमरे में ले आई। हाजम, तुम इस कल की आई लड़के के लिए अपनी माँ के फैसले से रूह कुर्बानी कर रही हो। अदीना में किस चीज की कमी है? क्या वो खूबसूरती में जोरा से कम है? उसका स्टेटस भी तो देखो। हाजम, मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी। अगर तुमने मुझे इस मुकाम पर आकर रसवा किया तो जान लेना, मैं अपनी जान दे दूंगी और वसीयत करूंगी कि तुम मेरे जनाजे को कांदा नहीं दोगे। वो मुंह खोले हुए माँ का फरमान सुन रहा था। एक तरफ माँ थी तो दूसरी तरफ मोहब्बत। उसके दिमाग में इंतकाम की आग तो निकल चुकी थी, लेकिन दिल में मोहब्बत की आग अभी जल रही थी। लेकिन इस बार माँ के आगे वह इस कदर मजबूर हो गया था कि उसने सोचा भी नहीं था। वो कमरे में दाखिल हुआ तो वार्डरोब में अपने कपड़े निकालकर पैकिंग कर दिए। ये क्या कर रही हो तुम? आगा जाने कहा है कि मैं पैकिंग कर लूं। क्यों? ये तो आप उनसे ही पूछे, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। बोले, मैं सुन रही हूँ। वह मसरूफ से अंदाज में बोले, जोहरा, अगर मैं और तुम हवेली से कहीं और चलें तो? मतलब कहाँ? अमेरिका, कनाडा या कहीं भी और? जोरा ने पलट कर उसको देखा और हाथ में मौजूद कपड़ों को एक साइड पर रखते हुए हाजम के करीब चली है। हाजम, ये जो मोहब्बत का भूत होता है ना, ये शादी के चंद सालों के बाद सर से उतर जाता है और फिर उसे अपनों की याद सताने लगती है। हम जितना भी भाग लेना, अपनी जड़ों से अलग नहीं हो सकते। हमें कभी ना कभी अपने असल की तरफ लौटना होता है। हाजम खान, आप जो भी फैसला करना चाहते हैं कालें, मैं आपको मुद्दे इल्जाम नहीं ठहराऊंगी। आप दूसरी शादी करना चाहते हैं कालें। जोरा जवान ने एक लंबी सांस भरी और उठकर अपने काम में मसरूफ हो गया। हाजम ने उसे बाजू से पकड़कर झटका दिया तो उसके सीने से आ गया। हाजम ने उसे अपनी बाहों के सामने जोर से बींच लिया। जोरा अजीब सी कैफियत में गिरी उसकी बाहों में बगैर किसी मजामत किए पड़ी रहे थे। हाजम ने उसे खुद से अलग करते हुए उसकी पेशानी पर अपने लब रखे और नरमी से उसे छोड़ते हुए कमरे से निकल गया। गाड़ी हिचकोले खाती हुई आगे बढ़ती। जोरा जमाल पुत बनी बैठी थी, आंसू उसकी आंखों से रवां थे। उसने बेशकीनी से एक बार फिर अपनी गोद में रखे हुए कागज पर एक नजर दोहराई। क्या ये वाकई में सच था? क्या यह रिश्ता इतना ही कच्चा था कि एक कागज के टुकड़े से खत्म हो गया? उसकी खुशबू तो अभी भी जोरा के पास थी। वो आज सुबह कितना खुश थी। उसने कई बार अपनी पेशानी पर हाथ रखकर उसका लम्स महसूस किया था, लेकिन जब वो खुशी ऊंची नीचे आई तो बड़े से हाल में सब लोग नजर झुकाए बैठे हुए थे। उसका नीचे आना किसी ने नोटिस नहीं किया था या फिर वो उसे नजरें चुरा रहे थे। मुझे हासम खान की तरफ देखा जिस पर अपनी सुरह आंखें टकाए हुए लब सिए बैठा था। उसके देखने पर वह उठकर धीमी चाल चलता हुआ उसके करीब आया और जोरा, उस पर साइन कर दो। मैंने उस पर साइन कर दिया। जोरा ने हाथ आगे बढ़ाकर कागज लिया और सवालिया अंदाज में देखा। हासम ने उंगली से एक जगह पर इशारा किया। जोरा ने साइन करके कागज उसकी तरफ बढ़ा दिया। उसके इतनी आसानी से साइन करने पर सब लोग हैरत से उसे देखने लगे। पूछोगे नहीं कि ये किस पर साइन किया तुमने? किचन की तरफ जाती जोरा ने मुड़कर हासम की तरफ सवालिया नजर से देखा। ये तुम खुद ही पढ़ लो। जोरा ने उसके हाथ से कागज लेकर जब उस पर नजर दुराई तो सांस उसके सीने में अटकने लगा था। आंसू टप टप उसकी आंखों से गिरने लगे। हाजमान मजीद वहां नहीं रुका था, लंबे लम्ब दाग पड़ता वहां से चला गया था। जोहरा जमाल अब रमीज साहब के साथ ही शहर जा रहे थे, उनके शहर वाले घर में। उसने रो रो कर अपनी आंखें सजा ली थी। उसे तो उस शख्स से पहली नजर में मोहब्बत हो गई थी। उसे अगर पता होता कि उसे अपना रिश्ता तोड़ रहा है तो वो उस सबसे पहले अपनी जान ले लेती। ताया जान, जब मैं राजी थी उसकी दूसरी शादी करवाने के लिए तो फिर इसने मुझे तलाक क्यों दी? वो बेचारगी से बोल रहे थे। क्योंकि यावर ने शर्त रखी थी कि उस शर्त पर अपने बैंक का रिश्ता लेकर करेगा जब वो तुम्हें तलाक देगा। जोरा जमाल की आंखों में खून उतर आया था। उसका दिल कर रहा था कि अगर इस वक्त जावर हमायूं उसके सामने होता तो उसका खून पी जाए। अब एक और इंतकाम में मोहब्बत का आगाज हुआ था। अब देखिए उसका क्या अंजाम होगा। जोरा जमाल ने अपने आंसू पहुंच डाले थे क्योंकि उसकी जिंदगी का अब एक ही मकसद था और वो था यावर हमायूं से अपनी बर्बादी का इंतकाम लेना। रमी साहब उसे अपने फार्म हाउस ले आए थे। उन्होंने उससे पूछा था कि अगर वो अपनी माँ से मिलने चले तो वो उससे लेकर चलेंगे, लेकिन उसने इनकार कर दिया। जिस माँ ने इतने अरसे में कभी एक बार कॉल करके भी उसकी हैरत दरियाफ्त ना की थी, वो क्यों कर वहां जाकर उन्हें अपना बर्बाद उन्हें होने की खबर दे दी। रमीज साहब ने उसका यूनी में एडमिशन करवा दिया था। उस दौरान ने सब कुछ बोलकर जिंदगी में आगे बढ़ने का फैसला किया। उसने अपने दिमाग में बस एक ही नाम याद रखा था और वो था यावर हमायूं का नाम। वो रोज रात सोने से पहले खुद को यह बावर करवाती थी कि वो यावर हमायूं से बदला लेगी।
हाजम खान और अदीना की शादी धूमधाम से की गई। हाजम खान मां की मोहब्बत में हार गया था। ये शादी उसकी मां की ख्वाहिश थी जिसे वह पूरी ईमानदारी से निभा रहा था। अदीना एक अच्छी बीवी साबित हुई थी और उसका बहुत ख्याल रखते थे। हाजम खान ने उसे अपनी जिंदगी में एक खास मुकाम दिया था, लेकिन दिल का एक खाना हमेशा के लिए बंद कर दिया। जहाँ कभी कभी दर्द उठता था वो सारी दुनिया से टूट जाता था। कहीं कहीं दिन वो घर नहीं लौटता था, लेकिन अदीना को उससे कोई भी शिकायत ना थी। वो उसे वक्त दे रही थी। हाजम उसे अपने साथ ही शहर ले आया था। उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। वो मां बनने जा रही थी और इस वक्त उसे बहुत ही केयर की जरूरत थी। हाजम का ज्यादा वक्त शहर में गुजरता था, इसलिए उसे साथ ही आया था। रबीना बेगम बहुत खुश थी और वो भी आती जाती रहती थी। हाजम खान ने खुद को काम में गर्क कर लिया था। गुजरे एक साल में वो चंद बार ही हवेली गया था। बाप का रवैया बस लिया दिया अंदाज हुए था। तो ये आगा जान तो बात करते थे, लेकिन वो पहली वाली बात ना थी। हाजम का दिल दुखता था वहां जाकर, इसलिए उसने वापस जाना ही छोड़ दिया था। अपने प्यार की नजरों का बेगानगी देखकर दिल में दर्द उठता था। बस एक माँ थी जिसके लिए जाता था, लेकिन वो खुद ही शहर आकर मिल जाती थी। उसने पलट कर आज तक जोरा जमा का नाम भी अपनी जुबान पर नहीं लाया। खुद पर सबके बंधन बांधे थे, लेकिन जब से उसे पता चला था कि वो बाप बनने वाला है, वो अदीना का ख्याल रखने लगा था। उसका बस एक ही दुआ थी कि खुदा उसे बेटी का बाप ना बनाए। ये नहीं था कि वो कोई जगीरदार ना सोच का मर्द था। उसकी कोई बहन ना थी, इसलिए उसकी हमेशा से ख्वाहिश थी कि उसकी पहली बेटी हो। लेकिन जो कुछ वो जोरा के साथ कर चुका था, अब उसका दिल काम चाहता था कि अगर कभी मुकाफाते अमल शुरू हो गया तो क्या करेगा। जोहरा जमाल की जिंदगी में एक ठहराव आ गया था। रमीज साहब और आका जान उसका पता करते रहते थे। उसे जिंदगी की हर सहूलत मैसर थी, लेकिन जिंदगी में सुकून नहीं था। जो लोग इंतकाम की आग में चलते हैं ना, वो जिंदगी में कभी भी सुकून नहीं पा सकते। वो हाजम खान की तरह बेसुकून ही रहते हैं। अब जोहरा जमाल भी उसी राह पर चल दी थी, लेकिन क्या जोहरा जमाल भी हाजम की तरह सब कुछ लुटा देगी? उसकी आज इस्लामाबाद सेक्रेटरीट में एक अहम मीटिंग थी। गाड़ी अपनी पूरी रफ्तार से इस्लामाबाद की सड़कों पर दौड़ रही थी। जावर हमायूं सियासत की दुनिया का एक जगमगाता सितारा था। फॉरेन मिनिस्ट्री जैसे अहम ओहदे पर तैनात हुए एक पूरा एक साल बीत गया था। उसने अपनी काबिलियत से साबित किया था कि वह बेहतरीन इंतखाब है। उसने अपने इलाके के लिए भी बहुत काम किया था। वह मीटिंग के बाद लाहौर जा रहा था। उसे घर से कॉल करके सीमा बेगम ने बताया था कि अदीना ने एक बेटी को जन्म दिया। वह बांजी का सुनकर बहुत खुश था, इसलिए उसने मीटिंग के फौरन बाद लाहौर जाने का प्रोग्राम तय किया था। 2 घंटे की मीटिंग वो आधे घंटे में निपटा कर लाहौर के लिए निकल खड़ा होता। कोई दस्तयाब फ्लैट ना होने की वजह से उसने बाय रोड ही लाहौर जाने का फैसला किया। टूल प्लाजा क्रॉस करने के बाद उसने आंखें मौत का साथ सिर की पूछ पर टिका दिया था। वो एक बहुत ही कामयाब इंसान तस्वर किया जाता था। उसकी जिंदगी बहुत ही चार्मिंग थी। वो एक दुनिया के लिए मिस्टर चार्म था। वो जहाँ जाता लड़कियां आहें बढ़ती थी, लेकिन जावर हमायूं तो एक परी की कैद में था। उस कैद से निकलना भी नहीं चाहता था। माँ उसे बाबा शादी के लिए प्रेशराइज करती और उन्हें हर बार टाल देता था, लेकिन अब सब कुछ जानते हुए भी उन्होंने आंखें बंद कर ली थी। वो आप उसे शादी के लिए मजबूर कर रही थी। 4 घंटे के थका देने वाले सफर के बाद वो लाहौर शहर की हदूद में दाखिल हुआ तो उसे कुछ मायूस सा एहसास हुआ। उसने एक जगह रुकर ड्राइवर को मिठाई लाने को कहा। जिस वक्त वो हॉस्पिटल के कॉरिडोर में पहुंचा, वह खुशी से तेज कदम उठाता आगे बढ़ रहा था जब एक रूम से निकल रही लड़की से जोरदार तरीके से टकराया। वो सॉरी बोलकर आगे बढ़ जाना चाहता था, लेकिन जब उसके चेहरे पर नजर पड़ी तो वो अपनी जगह पर साकन हो गया था। उसकी आंखों में जुगनू से चमक उठे थे। अरसे से तरसी हुई आंखें धीर से सैराब बोल थे, जबकि मुकाबल की आंखों में सड़पन था। उसकी आंखों में गुस्सा, नफरत, इंतकाम क्या कुछ नहीं था। यावर हमायूं को इन आंखों से ऐसे भी प्यार था। इस हस्ती को तो उसका कत्ल भी माफ था। यह गुस्सा और नफरत तो मामूली सी बात है। वो उस पर एक तेज नजर डालकर आगे बढ़ गए। वो उसके पीछे जाना चाहता था, लेकिन उससे पहले ही अपनी पूछ पर रबीना बेगम की आवाज सुनाई दी। वो तेजी से उनकी तरफ पलटा, जैसे कहीं उसकी चोरी ना पकड़ी गई हो, लेकिन जोरा जमाल उसके चोरे शानों के पीछे छुप गई थी, इसलिए वो उसे देख ना सके।